اللهم صل على محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. جو اول آخر یہ درود تین دفعہ پڑھے، ایک دفعہ سورة فاتحہ اور تین دفعہ قل هو الله پڑھے، اور ہر دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ساتھ ہو، اور اس کا ثواب حضرت مخدوم محمد حاشم سندھی ٹھٹوی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں پہنچائے. اللہ سے جو صحت مانگے گا اللہ اسے عطا کرے گا. اول آخر تین دفعہ درود پاک اور یہ درود اور سورة فاتحہ اور قل هو الله پڑھ کے اس کا ثواب حضرت مخدوم محمد حاشم سندھی ٹھٹوی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں پہنچائیں، اور دم کر دیں، تصور کر دیں، خیال کر دیں، اللہ پاک اس کی برکت سے اس کو شفائے کاملہ عطا فرمائیں گے.